اب اس کے بعد مدرسہ حاضہ کے طلبہ حفظ میں سب سے زیادہ کمسین اور معصوم بچہ محمد کروڑ کو دعوت اسٹیج دیتا ہوں، موصوف آئے اور نعتیہ کلام سے ہم سامعین کو محظوظ فرمائے۔ محمد کروڑ مائک کے اوپر تشریف لائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی، بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی۔ اک تیرا نام وسیلہ ہے میرا، اک تیرا نام وسیلہ ہے میرا، رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی، رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی۔ نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی۔ یہ سنا ہے، یہ سنا ہے، یہ سنا ہے، یہ سنا ہے، یہ سنا ہے کہ بہت قبر اندھیری ہوگی، یہ سنا ہے کہ بہت قبر اندھیری ہوگی، قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل، قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل، وہاں سرکار دو عالم کی زیارت ہوگی، وہاں سرکار دو عالم کی زیارت ہوگی انشاءاللہ۔ نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی۔ کبھی یاسین کبھی طہٰ کبھی واللیلایا، کبھی یاسین کبھی طہٰ کبھی واللیلایا، جس پہ قسمیں میرا رب کھاتا ہے، جس پہ قسمیں کھاتا ہے، کتنی دلکش میرے محبوب کی صورت ہوگی، کتنی دلکش میرے محبوب کی صورت ہوگی۔ اک تیرا نام وسیلہ ہے میرا، اک تیرا نام وسیلہ ہے میرا، رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی، رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی۔ السلام علیکم۔
माशाअल्लाह, मौसूफ ने अपनी मासूम और प्यारी प्यारी आवाज में बेहतरीन नात पेश फरमाई। अल्लाह ताला इस बच्चे को वक्त का हसान बनाए।